आँख में मिल गए नगीने लोग, हुक्मरान बन गए कमीने लोग। स्टेज पे मौजूद स्टेज सरानंदों के नुस्खिए पाटियानी कायदीना हाफिज मुतीउर रहमान साहब और नुस्खिए गैरतमंदे में ब्रात वाजह कमाशा बामिन्नत वारा होती नुस्खिए कारकुनानों दे मदारों दे गैरतमंदे आवामे क्या या मैं इस्तकबाल को मारा इज्जत दा मारा एहतराम दा नूश की गैरतमंद अवामे शारे मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें इज्जत दी। आज बलूचिस्तान पर बंदूक के जोर पर कब्जा किया गया है। आज बलूचिस्तान के अवाम को पिंडी और इस्लामाबाद के हुक्मरान गुलाम समझते हैं। आज पिंडी और इस्लामाबाद के दहशतगर्द हुक्मरान बलूचिस्तान के वसाइल को माले गनीमत समझ करके वो लूट रहे हैं। एक साथी ने अभी बात की कि बॉर्डर को बंद किया गया है। एक मीटिंग में मैंने पिंडी के इस्लामाबाद के दहशतगर्द हुक्मरानों से सवाल किया कि हिंदुस्तान को आप दुश्मन कहते हो, दुश्मन को इंडिया को समझते हो, हमें पढ़ाते हो, हमारे बच्चों को आप निसाब में पढ़ाते हो कि इंडिया हमारा दुश्मन है। तो इंडिया का तो बॉर्डर खुला हुआ है। करतारपुर का बॉर्डर में आप शनाख्ती कार्ड के जरिए से पंजाब के लोग जाते हैं, वहाँ तो आप किसी को बेइज्जत नहीं करते, वहाँ तो आप किसी को नहीं रोकते। जिस मुल्क को तुम दहशतगर्द कहते हो, अपना दुश्मन नंबर अव्वल कहते हो, उसके बॉर्डर पे तुम कारोबार करते हो, टमाटर और आलू और प्याज का कारोबार करते हो। जो ब्रादर इस्लामी मुल्क ईरान और अफगानिस्तान, जिसको हमें बार बार तुम कहते हो कि हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं, तो आप बॉर्डर को क्यों बंद करते हो? आप क्यों आपने बॉर्डर को बंद किया? ये तो सदियों से पाकिस्तान बनने से पहले हम यही कारोबार करते थे। ईरान हमारा हमसाया नहीं, ईरान तो हमारा रिश्तेदार है। हमारी बहन वहाँ पर, हमारे रिश्तेदार वहाँ पर, हमारे खानदान वहाँ पर, हमारी खुशी और गमी ईरान के साथ है। सिर्फ कारोबार नहीं, आपको पता है नुस्खी के लोगों, उन्होंने मुझे बताया कि हमने इसलिए बलूचिस्तान के बॉर्डर को बंद किया, कौमी खजाने को 200 अरब रुपए का नुकसान होता है, इसलिए हमने बलूचिस्तान के बॉर्डर को बंद किया। मैंने कहा भाईजान, आप मेरा फिर सवाल है, आप जब पाकिस्तान को लूट करके लंदन में जजीरे खरीदते हो, कौमी खजाने को नुकसान नहीं होता। तुम दुबई में महल्लात बनाते हो, कौमी खजाने को नुकसान नहीं होता। तुम यहाँ पाकिस्तान को लूट करके लंदन और दुबई में अय्याशियां करते हो, पाकिस्तान के कौमी खजाने को नुकसान नहीं होता। जब यह बलोच मजदूरी करता है, जब बलोच मजदूरी करता है या पश्तून मजदूरी करता है, तो कौमी खजाने को नुकसान होता है। मैंने कहा नहीं, कौमी खजाने को नुकसान नहीं होता। पिंडी और इस्लामाबाद के दहशतगर्द हुक्मरान बलोचों से नफरत करते हैं, पश्तूनों से नफरत करते हैं, हमें गुलाम समझते हैं। मैं तो वाज़े अल्फाज में कहता हूँ, पिंडी के हुक्मरानों, इस्लामाबाद के हुक्मरानों, हम आजाद शेरी की तरह, हमें तो माँ ने आजाद जना है। हम किसी जर्नेल का गुलाम नहीं होंगे, हम किसी दहशतगर्द हुक्मरानों की गुलामी नहीं करेंगे। अगर इस्लामाबाद वाले हमें गुलाम समझते हैं तो आजादी की तहरीक चलाएंगे। अगर पिंडी के हुक्मरान हमें गुलाम समझते हैं, हम आजादी की तहरीक चलाएंगे।
ہم پنڈی کے غلام نہیں ہوں گے. ہم اسلام آباد کے دہشت گرد حکمران خود تو لندن میں عیاشیاں کرے, خود دبئی میں عیاشیاں کرے, مجھے مزدوری کرنے نہ دے, مجھے کاروبار کرنے نہ دے, میرے بچوں کو تعلیم نہ دے, مجھے بنیادی سہولیات نہ دے. میرا روکڑ کھا گئے, ہمارا سیندک کھا گئے, ہمارا سوئی گیس کھا گئے, ہمارا ساحل بلوچستان کھا گئے, ہماری زمینوں پہ قبضہ کر دیا. ہر جگہ بیٹھے ہوئے ہمیں پوچھتے ہیں کہ کہاں سے آ رہے ہو, کہاں سے جا رہے ہو. یہ جو ایپسی والے ہیں, یہ جو ایپسی کے لوگ, مجھے کسی نے بتایا کوئٹہ میں کہ بلوچستان میں کب امن ہوگا, بلوچستان میں یہ دہشت گردی ختم کب ہوگا. میں نے کہا ایک ہی علاج ہے. میں نے اسمبلی میں بھی بات کی, بات میں کر رہا تھا, پسینہ کسی اور کا نکل رہا تھا, بات میں کر رہا تھا, بی پی کسی اور کا چڑھ رہا تھا. میں نے بتایا جب تک ایف سی بلوچستان میں موجود ہے, بلوچستان کا سب سے بڑا دہشت گرد ایف سی ہے, بلوچستان کا سب سے بڑا قاتل وہ ایف سی ہے. جب تک یہ بلوچستان میں موجود ہے, مجھ سے تو پوچھتے میں نوش کی آ رہا ہوں, پوچھتے کہاں سے کہاں جا رہے ہو. اور بھائی جان آپ کہاں سے ہو, آپ اپنا شناخت کراؤ. میں یہ صوبہ تو میرا ہے, یہ نوش کی تو میرا ہے, یہ بلوچستان تو میرا ہے. آپ مجھ سے پوچھتے ہو. جب گوادر میں مجھ سے پوچھا, 2 دفعہ پوچھا, 3 دفعہ پوچھا کہاں سے جا رہے ہو, کہاں جا رہے ہو. میں نے کہا میں اپنے باپ کے گھر سے آ رہا ہوں, تمہارے باپ کے گھر جا رہا ہوں. بار بار پوچھ کر کے ہماری تم توہین کرتے ہو. مشکی کے غیرت مند لوگوں, بندوق کے زور پر بلوچستان پر قبضہ کر دیا گیا, بندوق کے زور پر ہمیں غلام بنایا گیا, بندوق کے زور پر ہمارے وسائل کو لوٹ رہے, بندوق کے زور پر ہمارے بارڈر کو بند کیا, بندوق کے زور پر ہمارے نوجوانوں کو اغوا کر رہے, ہمارے نوجوانوں کو لاپتہ کر رہے. میں کہتا ہوں جو پہاڑ میں نوجوان گئے, بلوچ نوجوان جو آج پہاڑوں میں گئے, وہ دہشت گرد نہیں, اصل دہشت گرد اسلام آباد کے حکمران ہیں, اصل دہشت گرد پنڈی کے حکمران ہیں, اصل قاتل اسلام آباد کے حکمران ہیں. یہ پہاڑ کے نوجوان دہشت گرد نہیں. جب اس کی ماں کو تم مارتے ہو, جب ہماری ماں کو گالی دیتے ہو, ہماری بزرگوں کی توہین کرتے ہو, ہمارے بچوں کو لاپتہ کرتے ہو, ہمارے بچوں کی لاشوں کو جنگل میں پھینکتے ہو, تو مجھے بتائیں میں کیا کروں گا. آپ مجھے بتاتے ہو کہ عدالت جاؤ. آج تو پاکستان کے جج خود انصاف مانگ رہے, آج پاکستان کے جج بیچارے خود انصاف مانگ رہے ہیں. وہ مجھے کیا انصاف دیں گے, وہ خود انصاف کے طلبگار ہیں. میں کس دفتر چلا جاؤں, کہاں انصاف مانگوں, کس سے فریاد کروں, جب تمام دروازے ہمارے لیے بند. آپ پارلیمنٹ کی بات کرتے ہو, پارلیمنٹ کی کیا حیثیت ہے, پارلیمنٹ کی بات کون مانتا ہے, پارلیمنٹ کی تقریریں کون سنتا ہے, پارلیمنٹ کی قراردادیں کون سنتا ہے, پارلیمنٹ کی باتوں پہ عمل کون کرتا ہے. آپ مجھے کہتے ہو پارلیمنٹ میں بات کرو, ہم پارلیمنٹ میں بات کرتے ہیں, کون سنتا ہے پارلیمنٹ کی باتیں, کون سنتا ہے پارلیمنٹ کی قراردادیں. تو نوجوان کیا کریں, اس لیے نوجوان اپنی عزت کی خاطر, اپنے غیرت کی خاطر انہوں نے اسلحہ اٹھایا. میں تو بطور سیاسی کارکن بلوچستان کے ایک سیاسی جماعت اور دینی جماعت کے سربراہ کے, میں پہاڑ پہ لڑنے والے بلوچوں کو, نوجوانوں کو دہشت گرد نہیں کہتا. میں بار بار کہتا ہوں پنڈی کے حکمران دہشت گرد ہیں, اسلام آباد کے حکمران دہشت گرد ہیں.